دوستو، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ ہلو، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. میں ہوں آپ کی چینی دوست تبسم، اور اس وقت میں ایک بہت خوشگوار بارش کے دن میں بیجنگ کے قدیم درین یہ جو اسٹیڈیم آ گئی ہوں اور یہاں سر گٹنے گٹ یہ آ گئی ہوں. ہلو دوستو، کیسے ہیں آپ؟ آپ سب کو خوش آمدید. جی ہلو، کیسے ہیں آپ سب کو؟ میری دعوت یہ ہے کہ آپ سب کو میرے ساتھ جو بیجنگ کے قدیم درین اسٹیڈیم کی سیر میرے ساتھ کرے، اور میں آپ کو دکھاؤں گی کہ بیجنگ کے قدیم درین یہ جو اسٹیڈیم ہے وہ بیجنگ کونگ رن ٹی یو چھاؤ ورکر اسٹیڈیم. آج یہ جو ایک تقریباً ان کی تاریخ ہے، تقریباً 7 سالوں کا عرصہ ہو گیا ہے، لیکن اب تقریباً 3 سال پہلے یعنی سال 2020 میں اس اسٹیڈیم کی تعمیر نو کی گئی ہے، اور دوبارہ یہ جو ڈیکوریشن ہے یا سجاوٹ کا کام کیا ہے. اور آج یعنی تقریباً 10 سال گزر چکے ہیں، اور اب یہ جو قدیم درین اسٹیڈیم ہے ایک بالکل نئی شکر میں اور ان کی جو ناظرین گائڈ یہ سہولیات فراہم کر رہے ہیں. تو آج ہمارے ساتھ ایک ساتھ اس اسٹیڈیم کی سیر کرے، اور آپ دیکھیں میرے پیچھے ہیں یہ والا ہے، یہ تقریباً 7 یا 7 سال پہلے تعمیر کی گئی ہے، اور اس کی تاریخ ہے تقریباً بیجنگ میں آپ سب جانتے ہیں کہ عظیم عوامی ہال کے دور میں یہ جو تعمیر کی گئی ہے. اور ہم ساتھ ساتھ آگے جائیں، اور یہ جو بیجنگ ورکر اسٹیڈیم ہے مشرقی بیجنگ کے چھاؤ یانگ ڈسٹرکٹ میں واقع ہے، اور یہاں مختلف یہ جو سرگرمیاں کا انعقاد کیا جاتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت میرے پیچھے بہت زیادہ یہ جو ٹینٹ ہے پویلینگ ہے، اور ساتھ ساتھ آپ بھی دیکھ سکتے ہیں پوسٹر ہے وغیرہ ہے. گل یعنی 26 مئی کو یہاں ایک موٹو آٹو شو کا انعقاد ہوگا. آپ دیکھیں اب یہ آٹو شو زیر اہتمام ہے، اور ہم بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں مختلف جو دنیا بھر میں مشہور یہ جو آٹو برانڈ نے کمپنی نے یہاں اپنے پویلین کا جو اہتمام کر رہے ہیں. اور آپ بھی دیکھ سکتے ہیں آج آسمان پر کافی زیادہ جو بادل چھائے ہوئے ہیں، اور ابھی بھی بارش ہو رہی ہے. اور اس وقت ہم بیجنگ ورکر کونگ رن ٹی یو چھاؤ بیجنگ ورکر اسٹیڈیم کے قریب پہنچ چکے ہیں. اور آپ دیکھیے دراصل اس جو اسٹیڈیم کی باہر سے دیکھنے والے یہ جو شکل ہے، جو اس میں تو زیادہ تبدیلی نہیں ہے، یہ جو اوریجنل شکل کے مطابق جو دوبارہ تعمیر کی گئی ہے. اور اب ہم یہ جو 24 ٹرنل تک پہنچ چکے ہیں، اور یہ ایک مین ٹرنل ہے. ناظرین اندر جائیں، اسٹیڈیم کے اندر جانے کے لیے ایک مین ٹرنل ہے، اور ہم اندر جا کر اور دیکھیں. آپ ضرور جانے ہیں کہ بیجنگ میں جو مختلف جو کھیلوں کے یہ مختلف تنصیبات موجود ہیں، دستیاب ہیں. جیسے نیشنل یہ جو اسٹیڈیم ہے، ہم سب میاؤ چھاؤ یعنی برڈ نائٹ کے نام سے مشہور ہے، اور جہاں سال 2008 میں سمر اولمپکس کا انعقاد کیا گیا ہے. اور یہ اسٹیڈیم ہے بیجنگ، یہ جو ورکر اسٹیڈیم ہے، ہم بیجنگ لوگوں کے فٹ بال کلب کا مین اسٹیڈیم ہے. اور مطلب ہے کہ یہاں بہت زیادہ یہ جو ہمارے لوگوں فٹ بال کلب کا میچ یہاں کے مقابلے یہاں انعقاد
گیا جاتا ہے. اور ہم دیکھیں اب ہم اندر پہنچ چکے ہیں. اس اندر میں یہ جو شکر ہے, صورتحال ہے اور مناظر ہے بالکل نہیں ہے. اگر آپ میرے جو برائے دوست ہیں, آپ ضرور جانتے ہیں کہ میرا تعلق خود ہی بیجنگ سے ہے. اسی لیے ہم بچپن سے ہی اسٹیڈیم میں, اس وہ گھر اسٹیڈیم میں وہ مختلف مقابلے یا مختلف کنسرٹس یا مختلف پرفارمنس اسٹیڈیم میں دیکھتے ہیں. لیکن گزشتہ 3 سالوں میں یہاں یہ جو دوبارہ تعمیر کرنے کی وجہ سے یہاں کوئی جو میچ ہے یا پرفارمنس ہے یا شوز ہے وغیرہ یہاں پیش نہیں کیا جا سکتا ہے. لیکن دوبارہ آخر میں اسٹیڈیم کا دوبارہ کھڑا کیا گیا ہے. اور ہم بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پیچھے ہیں سب نشست ہیں, سب سیٹ ہے. اس کا رنگ ہے گرین رنگ کا ہے. مجھے پتا ہے کہ گرین رنگ دو ہمارے باقی پیارے دوست ملک پاکستان کے قومی برجم کا رنگ ہے. بلکہ ساتھ ساتھ یہی ہمارے سیٹی یعنی بیجنگ کے لوگ ہو خراب کا رنگ بھی ہے. ہمارے جو لوگ ہو فٹبال خراب کے پلیئرس ہیں وہ جو ایسے سب رنگ کے لباس پہنتے ہیں. اور ابھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں جو سارے اسٹیڈیم میں ادھر ادھر ہی سب رنگ نظر آتے ہیں. اب بے شک یہ جو میدان ہے بے شک یہ جو سرہ رنگ کا ہے, لیکن یہ جو سیٹ ہے سنا ہے کہ اس نئے اسٹیڈیم میں کل تقریباً 68,000 کی نشست دستیاب ہے. مطلب ہے کہ یہاں جو 60,000 سے زائد ناظرین ایک ساتھ جمع ہو کر میچ دیکھ سکتے ہیں یا کنسرٹ دیکھ سکتے ہیں. اور ہم آگے جائیں اور ہم بھی دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں جو بیجنگ ایف سی مطلب ہے کہ بیجنگ فٹبال کلب لکھا ہوا ہے کہ اس نشست میں. اور مجھے پتا ہے کہ ہمارے پاکستانی لوگ نہ صرف پاکستان بلکہ سارے جو جنوبی ایشیا میں کرکٹ کھیلنا بہت آپ لوگ بہت پسند کرتے ہیں. اور چینی میں ہم لوگ فٹ بال کھیلنا بھی بہت پسند کرتے ہیں. اور تقریباً ہر ایک سٹی میں اپنا اپنا فٹ بال کلب موجود ہیں. اور یہاں مختلف سٹیز کے مابین جو فٹ بال میچ کر رہے ہیں کھیل رہے ہیں. اور ہم نہ صرف یہ جو ٹی وی چینل پہ اسپورٹس چینل پہ دیکھ سکتے ہیں بلکہ ہم یہاں اسٹیڈیم آ کر موقع پر اپنی آنکھوں سے یہ جو مختلف میچ ہم بھی دیکھ سکتے ہیں. اور دراصل چینی میں بہت سے نوجوان ہیں, آج کل بہت سے نوجوان ہیں, بچے ہیں. وہ جو ویکینڈس میں یا جو چھٹیوں کے موقع پر وہ باہر جا کر پورے میدان میں فٹ بال میدان میں جو کوچ کے ساتھ فٹ بال کھیلنا سیکھتے ہیں. اور میری پاکستانی کولیگ اجسام صاحب نے جو پہلے گزشتہ ہفتے میں چین کے شنجیانگ کا دورہ کیا ہے اور وہاں گشکر میں ایک پرائمری اسکول میں وہاں کے بچوں کے ساتھ ساتھ ایک بہت دلچسپ فٹ بال میچ کھیلا ہے. اور اب جو چینیز لوگ ہیں نوجوانوں میں یہ جو فٹ بال اسپورٹس میں کہہ سکتی ہوں فٹ بال اسپورٹس کو پروموٹ کرنا بہت پسند توجہ دیتے ہیں پیرنٹس کی جانب سے یا اسکول کی جانب سے. اور میں نے سنا ہے کہ گشکر میں سنجانگ کے گشکر میں آپ جانتے ہیں کہ گشکر ہے یہ پاکستان سے بہت قریب ہے. گشکر میں ایک پرائمری اسکول میں وہاں جو بچے ہیں فٹ بال کھیلنے کے بڑے شوقین ہیں اور وہ یہاں بہت پرجوش انداز میں فٹ بال کھیلتے ہیں. اور اس اسکول میں کئی فٹ بال ٹیم نہ صرف بچوں کے لڑکے کی ٹیم ہے بلکہ لڑکیوں کی ٹیم بھی موجود ہیں.
وہاں کے بچے ہیں وہ بہت پرجوش انداز میں فٹ بال کھیلتے ہیں اور بہت اچھے جو پرفارمنس ادائیگی پیش کر سکتے ہیں. اور سنا ہے کہ وہاں اسکول کے بچے ہیں وہ نہ صرف یہ جو یوتھ ٹیم میں چائنیز یوتھ ٹیم میں کے ممبر بن چکے ہیں بلکہ چین کے جو قومی ٹیم میں بھی جو داخل ہو سکتے ہیں کہ ممبر بھی بن چکے ہیں. بہت زبردست کامیابیاں انہوں نے حاصل کی ہے اور نہ صرف کشمیر میں بلکہ بیجنگ جیسے بڑے بڑے سٹی میں, بیجنگ میں یا شنگھائی میں یا دوسرے جو مختلف سٹیز میں لوگ یہ جو ایکسیس خاص طور پر نوجوانوں کی ایکسیس ہے, نوجوانوں کی صحت کو بہت خیال رکھتے ہیں. اسی لیے ہم جو نوجوانوں کو جو حوصلہ افزائی کرتے ہوئے ان سے کچھ مختلف جو کھیلوں میں بھیجنا پسند کرتے ہیں پیرنٹس. اور ہم نیچے جا کر اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں چار منزلوں کے یہ کی نشست دستیاب ہیں اور اوپر اوپر سے, اور آپ دیکھیں یہ چھت ہے, ایک بہت بڑی چھت ہے. ابھی بھی تھوڑی دیر پہلے یہاں ایک بہت شدید بھاری بارش ہو رہی تھی, لیکن اس چھت کے نیچے پہلے مجھے بہت درد ہے کہ او ہم نشست کے پاس اگر جا کر تو ضرور بارش میں ہوں گی, لیکن آپ دیکھیں اس چھت ہے, یہ جو تمام نشستیں ہیں اس چھت کے تحفظ کے تحت ہے. مطلب ہے کہ بارش ہو وغیرہ اس پر کوئی اثرات نہیں مرتب ہوں گے. اور آپ دیکھیں یہاں نشستوں کے مابین یہ جو فلورز ہیں وہ بالکل خشک ہیں. اور ہم نیچے بھی جائیں اور یہ جو وہ اسٹیڈیم میں یہ ہانگ یہاں موجود ہیں, یہ فٹ بال میدان ہے, بالکل فیفا کے اسٹینڈرڈ کے مطابق ہے. مطلب ہے کہ یہاں عالمی اسٹینڈرڈ کے مطابق فٹ بال میچ کا انعقاد کیا جا سکتا ہے. اور آپ دیکھیں فرسٹ چینل میں اب کافی زیادہ پانی ہے, ہم نیچے جائیں اور دیکھ رہے ہیں واقعی ایک بہت وسیع شاندار اسٹیڈیم ہے. میری دلی خواہش ہے کہ مستقبل میں میں یہاں اگر کوئی میچ یا وغیرہ دیکھ سکتے ہیں. اور ہمارے لوگوں بھی وہ ہے, بیجنگ کے لوگ ہیں, ہمارے بیجنگ فٹ بال کلب کا میچ دیکھنے بہت پسند کرتے ہیں. بیجنگ میں ایک سب وے اسٹیشن ہے, اس کا نام ہی کونگ رن ٹی یو چھاؤ جان, مطلب ہے کہ ورکر اسٹیڈیم اسٹیشن ہے. اور جب یہاں میچ ہوتا ہے, میچ کا انعقاد کیا جاتا ہے, تو اسی اسٹیشن میں آپ دیکھیں تو اسٹیشن میں ادھر ادھر ہی سبز میں سبز کپڑے پہننے والے یہ جو نوجوانوں ہیں بڑھے ہیں سب نظر آتے ہیں. میں کہہ سکتی ہوں کہ یہ سب کپڑوں کا سمندر پھر یہ سب وے اسٹیشن بن جائے گا. اور ہم لوگ جو کھیل بہت پسند کرتے ہیں, اور جیسے مجھے بھی پتا ہے کہ آپ لوگ بھی کرکٹ کھیلنا پسند کرتے ہیں, ساتھ ساتھ کرکٹ میچ دیکھنے کے بڑے شوقین بھی ہیں, ہم بھی ہیں, لیکن شاید یہ جو کھیل مختلف ہے, اسپورٹس مختلف ہے, لیکن جذبات ہیں یہ تو ایک ہی ہے. اور دیکھیں میں سوچتی ہوں کہ یہاں جو اتنے بہترین یہ جو تنصیبات کے ساتھ ساتھ اور لوگ کی پسندگی کے ساتھ کی محبت کے ساتھ ساتھ میرا خیال ہے کہ شاید فٹ بال کے میدان میں ہمارے بچے ہیں, ہماری اگلی نسل ہے, اس پر جو زیادہ نمایاں کامیابی حاصل کریں گے. جیسے اس بیجنگ یہ جو فٹ بال کلب کا نعرہ ہے, 国安永远争第一, yes
国安北京 football club 的 name 是永远争第一，干嘛的了？排第很没啥给力，产品级那个力，嫉妒级还个得很。हम अक्सर ये कहते हैं, और हम फैंस के लिहाज से, ये जो क्लब फैंस के की जानिब से, हम यूं कहते हैं कि गुआन से冠军मतलब है कि गुआन बीजिंग फुटबॉल क्लब चैंपियन है। और मेरा ख्याल है कि ऐसे जज्बात स्पोर्ट्स से हमें न सिर्फ ये जो हमारे सेहत को ज्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने, हमारे जिस्म को ज्यादा स्ट्रॉन्ग ज्यादा ताकतवर बनाने के अलावा हमारे दिल में एक कैसे कहते हैं, एक खास किस्म की जोश या जज्बात भी लग सकते हैं, लगा सकते हैं। और जैसे जब हम यहाँ जमा होकर हम जिस चाहते हैं और हमारे खराब के लिए हौसला अफजाई करते हैं और साथ साथ यहाँ दोस्त भी बना सकते हैं, ये तो खेल का कैसे कहते हैं, खेल का कि सही रूह है। ये तो हम खेल से जो हासिल करने वाले ये जो असली सम्राट हैं, असली ट्रेजर हैं। इसीलिए बता देंगे क्या आप जो कोई स्पोर्ट्स पसंद करते हैं, या मुझे भी पता नहीं कि क्या आप फुटबॉल वगैरह खेल खेलने के शौकीन हैं या नहीं, लेकिन मैं सोचती हूँ कि शायद चाहे आप क्रिकेट के शौकीन हैं या स्क्वॉश के शौकीन हैं या किसी और स्पोर्ट्स के शौकीन हो, हमारे दिल में ये जो स्पोर्ट्स के हवाले से ये जो जज्बात हैं बिल्कुल सेम है, बिल्कुल एक ही है। तो आज का लाइफ बस यहीं तक इस शानदार इस नई बीजिंग वॉकर स्टेडियम की जानिब से, और तबसम की जान तबसम को इजाजत दीजिए। और मेरी तेरी उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और खुश होंगे, और मुझे आपके लिए ये दुआ भी देना चाहती होंगी, जैसे हमारे बीजिंग फुटबॉल क्लब का नेहरा है, हम हमेशा के लिए और चैंपियन के लिए, चैंपियन जीतने के लिए और खुशहाल जिंदगी हासिल करने के लिए जिद्दोजहद करेंगे। तो तबसुम को इजाजत दीजिए, हम फिर मिलेंगे, बाय बाय।